نہیں کوئی بات نہیں سانس کی بیماری میں نہ جائے السلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله يا الله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى صلى الله عليه وسلم افتر زياره ان شاء الله افتر زياره باني اللهم صل افتر زياره باني ان شاء الله افتر زياره افتر زياره نور الابصار وزياء هواه وصحبه آپ کچھ نہیں کیے ہوں سب یہ مزار شریف حضرت شیخ معروف کر کے نہیں صاحب جی تلاوت کر دو ہی کر رہے ہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا حَدَائِقَ وَأَعْنَابًا وَكَوَاعِبَ أَتْرَابًا وَكَأْسًا دِهَاقًا لَا يَسْمَعُونَ فِيهَا لَغْوًا وَلَا كِذَّابًا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرنا
أذقناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم. الفاتحة. كافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم. الفاتحة. سب لوگ جو دعا مانگی ہے سب لوگ مانگ رہے ہیں یہ حضور غوث اعظم ابھی یہاں پر ہر بت دعا کرتے تھے إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آرام سے نکلنا کیا کرنا رہے گا تھوڑا دھیرے دھیرے ادھر تو نکلنا نا پہلے سے دھیرے دھیرے نکل لیں ناظرین کرام یہ مزار مبارک سیدنا معروف خرخی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے دیکھیے آپ بھی زیارت کریں ماشاءاللہ الحمدللہ اور ادھر ہی بغل میں الحمدللہ سیدنا امام حافظ المحدث علی بن عمیر بن احمد البغدادی دار الدار قطنی کی مزار پاک ہے یہ الحمدللہ یہ وہ جگہ ہے جہاں حضور غوث اعظم تشریف رکھا کرتے تھے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا اللہ تعالیٰ تمام عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان مقدس مقامات کی حاضر نصیب فرمائے اور ایمان کی حفاظت فرمائے ایمان پر استقامت عطا فرمائے ایمان پر موت عطا فرمائے حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.